كتاب تاريخ الطبري المعروف بتاريخ الامم والملوك الجزء الثالث طب مؤسسه الرساله صنونيس اوتانمي كتاب شبيه صف الدوس ما حديث عبد الرحمن بن عوفكي روايه كرتهم وعمر ابو بكر ابو بكر اس حديث من مرتي وقت ابو بكر مرتين وقت اس حديث ما كوتش اعترافات اس نے کہا کہ بعض کام بعض جرائم میں نے ایسے انجام دیئے کہ کاش میں ان کو نہ کرتا میرے جرائم میں سے جس, جس کو میں نے انجام دیئے کاش میں انجام نہ دیتا فوادیتی انی لم اکشف بیت فاطمت عن شئین و انکانو قد غلقوه علی الحرب سلام اللہ علی فاطمت الزہرہ اس نے کہا کہ یا میری خواہش یہ ہے کہ مرتے وقت کو کہہ رہا ہے بچتاوہ ہے ندامت ہے حسرت ہے کہ کاش میں حضرت زہرہ سلام اللہ علیہ کے گھر پہ حجوم نہ کرتا ان کے گھر کو بے پردہ نہ کرتا اگرچہ ان لوگوں نے اگرچہ ان لوگوں نے میرے لیے مجھ پر جنگ کرنے کی غرض سے اپنے گھر کے دروازے مجھ پر بند کیے تھے گھر کے دروازے بند کیے ہیں وہاں پہ جنگ کی تیاری ہو رہی ہے اگرچہ وہاں پہ جنگ کی نیت کی تیاری کی وجہ سے گھر کے دروازے بند کیے ہیں کاش میں اس گھر کے دروازوں کو نہ توڑتا میں اس گھر کو برباد نہ کرتا میں اس گھر کو بے پردہ نہ کرتا ٹھیک ہے نا بھائی آ بھائی آ بھائی جس کی خلافت کی اساس جس کی خلافت کی ابتدا کس سے بات اہل بیت النبوہ اس کی خلافت کے وہ اپنی زبان سے کہہ رہا ہے اس کی خلافت کے مخالف ہیں وہ ہو سکتا ہے بھائی ہو سکتا ہے حضرت زہرا سلام اللہ علیہ سعید نساء اہل جن اپنے بابا کے وسیع کے مخالف ہوں اور ان کے اپنے گھر میں جنگ کی تیاری ہو رہی ہو بھائی یہ ہو سکتا ہے یہ او بھائی یہ مسلمان تھے اہل بیت علیہ السلام وسلام یا مثلا نستجیر و نست کفار کے ساتھ ملے ہوئے تھے ہو سکتا ہے ان کے بابا کا کوئی برحق وسیع ہو اور وہ اپنے گھر میں جنگ کی تیاری کر رہے ہیں ابو بکر کے خلاف او مشایخ مجھے جواب دینا تو یہ واضح دلیل ہے کہ ابو بکر پہ کوئی نص نہیں ہے اگر نص یہ خود ابو بکر کا اعتراف ہے کہ علیہ السلام اس کے خلاف عسکری تیاری کر رہے تھے اپنے گھر میں اور انہوں نے ان کے گھر پہ حملہ کیا اور یہ اس باپ سے بچتا رہے ہیں کہ کاش میں حملہ نہ کرتا تو واضح بات ہے جب اہل بیت علیہم السلام مطہر ہیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انی تارک من ان اخذتم به لم تذلوا بعد ابدا كتاب الله أتتي اهل بيتي أهل بيت, بيت عليهم السلام كي اطاعت کرو اگر اطاعت کرو گے جا تو کبھی گمراہ نہ ہو جاؤ گے تو وہ اه تو ہو ہی نہیں سکتا ہیں وہ خود ہی خلیفہ ہیں وہ تو ہو ہی نہیں سکتا اگر کوئی خلاف وہ جنگ کی تیاری کریں پھر اس نے اور میری تمنا یہ ہے ان یوم سقیفہ بنی ساعدہ كنت قذفت الامر فی ونقي احد الرجلين يريد عمر وابا عبيده فكان احدهما اميرا وكنت وزيرا اور مجھے میری تمنا ہے کہ سقيفه بنی ساعدہ والے دن خلافت کو میں پھینک دیتا دو یا ابو بکر کے گردن پر یا ابو عبیدہ کے گردن پر اس کے گردن پہ میں پھینک دیتا خلافت کی ذمہ داری اور ان میں سے ایک امیر بن جاتا اور میں ان کا ساتھی میں ان کا معاون بن جاتا دیکھو عزیز سب سے بڑا عزت یہ ہے دنیا میں اس سے تو بڑا عزت ہی نہیں ہے کہ انسان رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اس کا برحق وسیع ہو یہ اس سے بڑا عزت ہے ہم کہتے ہیں کہ امیر المومنین علیہ السلام انبیاء سے افضل ہے کیونکہ وہ وسیع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیونکہ وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذمہ داریوں کو ان کی ڈیوٹیز کو جس طرح رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم بجا لاتے تھے اسی طرح وہ صلاحیت رکھتے ہیں اس لیے سب کوئی نبی ہمارے نبی کوئی بھی نبی ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ڈیوٹیز کو بچا لانے کا اہل نہیں ہے امیر المین علیہ صلی وسلم اس کے جہ برحق خلیفہ ہیں وہ ان کے ڈیوٹیز بچا لانے کے اہلیت رکھتے ہیں اس لیے وہ سارے انبیاء سے افضل ہیں ٹھیک ہے نا یہ تو سب سے بڑی عزت ہے اگر ابو بکر برحق خلیفہ ہوتا اگر ابو بکر کی خلافت منسوس ہوتی اگر ابو بکر منسوب من اللہ و من الرسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہوتا تو وہ کبھی تمنا نہیں کرتا کبھی تمنا نہیں کرتا کہ کاش یہ منصب میں میں قبول نہ کرتا یہ ابو بکر کو عمر کو ملتا یا ابو عبیدہ کو ملتا ہے ہو سکتا ہے بھائی کیونکہ اس کے کی خلافت اس کو خود پتہ ہے اس کے خلافت باطل ہے اس کو خود پتہ ہے اس کے خلافت باطل ہے اسی لیے وہ تمنا کر رہا ہے یہ خلافت ہے ہی چوری کی نہ اللہ نے دیا اس کو نہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تبھی وہ بچتا رہا ہے کہ کاش میں اس کو ابو عبیدہ اور یا عمر کو دے دیتا وح اللہ اگر خلافت حق ہوتا بھائی اگر مثلا آپ صحابی اگر آپ آپ کو یہ فرصت ملتا کہ آپ صحابہ میں سے ہوتے ہیں یہ شرف ہے کہ نہیں آپ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار کریں ان کے خطبے سنیں ان کے پیچھے نماز پڑھیں ٹھیک ہے نا اب یہ یہ ایک صحابی ہونا اب سب صحابہ سے افضل ہونا ان کے بعد رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد خلیفہ ہونا یہ شرف ہے یا نہیں اب کوئی شخص کہہ دے کہ میری تو تمنا یہی ہے میری تمنا یہی کہ میں نہ صحابی ہوتا نہ میں خلیفہ ہو کچھ بھی نہ ہوتا یہ کون کہتا ہے یہ وہ شخص کہتا ہے ايه جس کے نزدیک یہ صحابیات اور خلیفہ ابو بكر جو یہ تمنا کر رہا ہے اس لیے کہ اس کی خلافت باطل ہے ايه جانب سے ہوتا تو کیسے لے اس کے جا جائز تھا کس طرح کی تمنا کرے ابو ايه؟ بكر کیا کہتا ہے ودیتو میری تمنا تھی سالت رسول الله صل اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ لمن هذا الامر فلا ينازعه احد وددت أني كنت سالت اهل الانصار في هذا الامر نصيب. کہتا ہے میری تمنا تھی کہ میں نے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے کبھی پوچھا بھی نہیں کہ یہ امامت کس کی کس کے لیے امامت کس کو ملنی چاہیے میں نے نہیں پوچھا بعد میں نظام ہوا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم امامت کے نظام ہوا یہ اگر میں پوچھ لیتا ان سے وہ بیان کرتے تو اس پہ نزاع نہ ہوتا تو یہ اعتراف ہے کہ اس کے خلافت پہ نس نہیں ہے اگر نس ہوتا تو وہ یہ بات کبھی نہیں کہتا کاش میں پیغمبر سے پوچھتا کہ آپ کے بعد خلیفہ کون ہے صلی اللہ علیہ وسلم اور یہ بات اس کی جھوٹ ہے اتنی احادیث زیادہ ہے اتنی اور یہ تان ہے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ کہ امت میں نظام پیدا ہوا ہے امامت کے مسئلے پر اس وجہ سے پیدا ہوا کہ پیغمبر نے بیان نہیں کیا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قصور کس کا پیغمبر کا اور یہ کوئی بھی شخص پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں ان سے کوئی خامی نسبت دے دے کوئی برائی نسبت دے دے کوئی خیانت کوئی غدر امت سے وہ اس لیے کہ امت میں ساری اختلافات کا جڑ مسئول کس کو بنا دے ذمہ دار کس کو بنا دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو بنا دے اس کی تو یہ تو شتم نبی ہے شتم اسی کو بولتے ہیں سب اسی کو بولتے ہیں گستاخی اسی کو بولتے ہیں گستاخ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم کیا آپ سب خود آپ کو پتہ ہے میرے محترم ناظرین اس, اس حدیث کو کئی ایک کتابوں میں نقل کیا ہے اس کی تصحیح آپ کے لیے الحدیث المختارہ میں ضیاء المقدسی نے اس حدیث کو حسن قرار دیا المستخرج من من الاحاديث المختاره لذياء المقدسي جزء نمبر 1 شاب دار خضر يهاب روايه عبد الرحمن بن عوف صفحه نمبر 88 حديث نمبر 12 یہی فقرات جو اس کو میں نے اپ, کی خدمت میں آپ کے یہاں ہے ان سب کو نقل کرنے کے بعد صفحة نمبر 90 مختارة مختارہ وهذا حديث حسن یہ حدیث حسن